मसीह यीशु के पुरफज़ल और जलाल नाम में आप सबको मेरा सलाम। मेरा नाम दाऊद मगर मसीह है और मैं खुदा के फजल से टीम बी या हीरो कोड का फाउंडर और मेंबर हूँ और मैं इसके लिए खुदावंद अपने खुदा का बहुत शुक्रगुजार हूँ। जैसे मैंने पहले 2 मैसेज बना चुका और आपने सुने, और मैंने जो एक बिदती तालीम, एक बिदती मज़हब, एक बिदती फ़िरका जो मसीहियों को गुमराह कर रहा है, खुदा के लोगों को फाड़ने को फिर रहा है, भेड़ी की सूरत में ये लोग आए हैं। कलाम में लिखा है हर रूह का एतबार ना करो, फाड़ने वाले भेड़िए आएंगे। ये मैं इनको भेड़िए कहता हूँ जो बेटे का इनकार करते हैं, जो बाप का इनकार करते हैं, जो रूह कुदस का इनकार करते हैं और कहते हैं कि बाप शक्ल बदल के बेटा बनता है, शक्ल बदल के रूह बनता है। और इनकी ये तालीम जो है इनको बाइबल से दूर ले जाती है, बरकतों से दूर ले जाती है। और ये ऐसे भेड़िए खुद तो इनसे पैसे और चंदे रिसीव कर कर के खुद तो खुशहाल होते जाते हैं, लेकिन इनकी ज़िंदगी में खुशहाली और सुकून नहीं होता। दुनियावी रुपया पैसा होता है पर ज़िंदगी में सुकून नहीं होता। बहुत सी गवाहियाँ हैं, अगर किसी को चाहिए तो मैं उनको उनके हालात ज़िंदगी शेयर कर सकता हूँ, जिनको मैं जानता हूँ जो जीसस ओनली मज़हब पर चल रहे हैं। मैंने पहले 2 मैसेज बनाए कि ये मज़हब स्टार्ट कहाँ से हुआ और उसको बनाने वाला बानी मरा कैसे, शराब के नशे में मर गया। और दूसरे मैंने बताया कि बाप बेटे को जानता है। जो आज के मेरा मैसेज है वो है कि बेटा बाप को जानता है। आए स्टार्ट करेंगे हम ज़बूर से। लोग कहते हैं मैं सिर्फ अंजील में सुनाता हूँ, मैं ज़बूर में स्टार्ट करता हूँ आपके लिए। दूसरा ज़बूर और उसकी 7वीं आयत। मैं उस फरमान को बयान करूँगा, खुदावंद ने मुझसे कहा तू मेरा बेटा है, आज तो मुझसे पैदा हुआ। और जब ये आज तो मुझसे पैदा हुआ पढ़ते हैं तो इनके पास बाइबल की स्टडी तो है नहीं है और ना इनको बाइबल के असल मतन का पता है, तो ये बड़ा ठाठे मार के हंसते हैं और मजाक उड़ाते हैं, जी आज तो मुझसे पैदा, यीशु उस दिन पैदा हुआ। नहीं, अगर आप किसी अच्छे इब्रानी पढ़ने वाले से मिलेंगे तो वो आपको बताएगा कि आज तू की जगह जो इब्रानी में लफ्ज़ लिखा है वो है हायोम। और हायोम लफ्ज़ का मतलब है उर्दू में अज़ल से, शुरू से। यहाँ पे लिखा है कि अज़ल से तो मुझसे पैदा हुआ, अज़ल से। और ये कैसे है मैं आपको आगे जाके इसके बारे में बयान करूँगा खुदा के कलाम में से। आइए मेरे साथ निकालें मत्ती की अंजील, उसका 11वां बाब और उसकी 25 से 27 आए। जिनको मेरी बातों पे एतराज़ है वो बाइबल हाथ में रखें और बाइबल को पढ़ें। और जब मैंने हायोम का जिक्र किया है, किसी इब्रानी पढ़ने वाले के पास चले जाएं, वो ज़बूर मतलब हायोम को उन पर अया कर देगा। हालेलुया। मैं खुदा का बहुत शुक्रगुजार हूँ कि खुदा ने इस भेद को अपने लोगों पर अया किया है। और खुदा का शुक्र है कि जब हम उसके बेटे के नाम से मांगते हैं तो बरकतें पाते हैं। जब इन लोगों को गुमराह कर दिया जाता है तो ये बेटे को नहीं जानते, तो फिर ये बेचारे बरकतों से महरूम हो जाते हैं। आए मेरे साथ निकालें मत्ती की अंजील, उसका 11 बाब, उसकी 25 से 27 आयत हम पढ़ेंगे। 25 से 27 आयत। उस वक्त यस्सु ने कहा अय बाप आसमान और ज़मीन के खुदावंद। उस वक्त यस्सु ने कहा अय बाप आसमान और ज़मीन के खुदावंद, मैं तेरी हम्द करता हूँ। यस्सु किसी की हम्द कर रहा है कि तूने ये बातें दानाओं और अक्लमंदों से छुपाई और बच्चों पर जाहिर की। हाँ अय बाप, क्योंकि ऐसा ही तुझे पसंद आया। मेरे बाप की तरफ से सब कुछ मुझे सौंपा गया। कोई बेटे को नहीं जानता सिवा बाप के, और कोई बाप को नहीं जानता सिवा बेटे के और उसके जिस पर बेटा उसे जाहिर करे। बेटा बाप को जानता है। ऐसा नहीं है कि हमने पास से बाप बेटा रूह बना दिया। मैं इनके एक बहुत बड़े एक उस्ताद हैं, आपने शायद उनका नाम सुना हो, गुजरांवाले से हैं, भट्टी साहब हैं, यूसुफ भट्टी साहब करके। उनका मैं एक प्रोग्राम सुन रहा था, एक डिबेट सुन रहा था। वो कहते हैं कि पहले बाइबल में तो वो तो पहली बात वो कहते हैं बाइबल की 36 आयतें जो है वो चेंज है, बदले हुए कलाम को लेके फिर रहे हैं वो भट्टी साहब। दूसरी बात कि वो कहते हैं कि पहले बाप बेटा और माँ था, और वो इस तरह वो कैथलिक का हवाला देते हैं। उनको ये नहीं पता कि कैथलिक अलग से मज़हब है, उसका मसीह यीशु भी तलक नहीं है। इतनी की अकल है उनके पास। हम उनके लिए भी दुआ करते हैं कि खुदा उनको भी अकल और हदायत दे, उनकी ज़िंदगी में अच्छे दिन आए। आए मेरे साथ निकालें आप यूहन्ना की अंजील, उसका 8 बाब और उसकी 14 से 20 आए। यूहन्ना की अंजील, उसका 8 बाब और उसकी 14 से 20 आयत।
اگر آپ نکالنا چاہتے ہیں تو آپ ضرور نکال لیں اور اس کو پڑھیں. میرا ایمان ہے کہ خدا آپ کو برکت دے گا. یوحنا کی انجیل اس کا 8 باب اور اس کی 14 سے 20 میں آپ کے لیے پڑھنا چاہوں گا. جی، خدا کے کلام میں یوں لکھا ہے، یسوع نے جواب میں ان سے کہا، اگرچہ میں اپنی گواہی آپ دیتا ہوں. غور سے سنیے گا، کلام مقدس میں سے پڑھ رہا ہوں. اس بدعتی مذہب کے مطابق جو بدل دیا ہے، ہم نے آیتیں پاس سے ایڈ کر دی ہیں. خدا کے کلام کو کوئی بدل نہیں سکتا. نہیں یقین تو آپ ان کی ڈبیٹ سے آگے سن سکتے ہیں. کہتے ہیں کلام بدل دیا لوگوں نے. ان کی بھی تعلیم ذاکر نائک جیسی کلام بدلا ہوا ہے. یسوع نے جواب میں ان سے کہا، اگرچہ میں اپنی گواہی آپ دیتا ہوں تو بھی میری گواہی سچی ہے، کیونکہ مجھے معلوم ہے کہ میں کہاں سے آیا ہوں اور کہاں کو جاتا ہوں، لیکن تم کو معلوم نہیں میں کہاں سے آتا ہوں اور کہاں کو جاتا ہوں. تم جسم کے مطابق فیصلہ کرتے ہو. یہ لوگ بائبل کو جسمانی کتاب سمجھتے ہیں. روحانی سے کوئی تعلق نہیں بیچاروں کا. میں کسی کا فیصلہ نہیں کرتا، اور اگر میں فیصلہ کروں تو بھی میرا فیصلہ سچا ہے، کیونکہ میں اکیلا نہیں بلکہ میں ہوں اور باپ ہے. میں ہوں اور میں ہوں نہیں لکھا ہوا، میں ہوں. اس چیز پہ بہت غور دیتے ہیں آپ لوگ. میں آپ کو اس پہ بھی میسج دوں گا. میں ہوں. میں ہوں پرانے عہد نامے میں بہت سی جگہ پر مسیح کے لیے استعمال ہوا ہے، اور یہ لوگ یہ بھی انکار کرتے ہیں کہ پرانے عہد نامے میں مسیح کا ذکر ہی نہیں ہے. میں ہوں اور باپ ہے جس نے مجھے بھیجا ہے. اور تمہاری توریت میں بھی لکھا ہے کہ 2 آدمیوں کی گواہی مل کر سچی ہوتی ہے. ایک تو میں خود اپنی گواہی دیتا ہوں، اور ایک باپ جس نے مجھے بھیجا میری گواہی دیتا ہے. 2 کا ذکر آ رہا ہے. گواہی ہوتی کس کی ہے؟ جس نے دیکھا ہو، جس نے سنا ہو. گواہی 2 کی توریت کے مطابق بھی. یہ جو توحیدی ٹائپ کے لوگ ہیں ان کو یہ نہیں پتا کہ گواہی 2 لوگوں کی توریت میں بھی لکھا ہوا ہے. انہوں نے اس سے کہا، تیرا باپ کہاں ہے؟ اس نے جواب دیا، تم مجھے جانتے ہو نہ میرے باپ کو. اگر مجھے جانتے تو میرے باپ کو بھی جانتے. اس نے ہیکل میں تعلیم دیتے وقت یہ باتیں بیت المال میں کہیں، اور کسی نے اس کو نہ پکڑا کیونکہ ابھی تک اس کا وقت نہ آیا تھا. میں بہت سے بھائی ہیں جن سے اس بارے میں بات کرتا رہتا ہوں، اور وہ میں کو زیادہ تر ہنستے ہوئے ٹھٹھے بازی کرتے ہوئے دیکھتا ہوں. میری آپ سے ریکویسٹ ہے کہ جتنے بھائی میری ویڈیو دیکھتے ہیں، آپ مجھے جو آپ کے جو کویشچنس ہیں وہ آپ یوٹیوب پر ہی رپلائی کیا کریں، کہ لوگ بھی جانیں کہ آپ کے ذہن میں کیا غلط فہمی ہے یا آپ کس تعلیم کو فالو کرتے ہیں. آئیں اسی کلام مقدس میں سے میں اس کی 55 آیت، یوحنا کی انجیل 8 باب اور اس کی 55 آیت، اور یہ بہت انٹرسٹنگ آیت ہے. ایسے خدا کا پورا کلام ہی بہت انٹرسٹنگ ہے، برکتوں سے بھرا ہوا ہے. اور میں جب بھی کسی بھی جیسس اونلی توحیدی سے بات کرتا ہوں تو وہ ہمیشہ مجھے مکاشفہ سے پیدائش کی طرف لے جاتا ہے. میں اس سے یہ کہتا ہوں بائبل اگر پڑھنی ہے تو پیدائش سے بھائی مکاشفہ تک پڑھو، آپ کو پتہ چلے گا کہ مسیح کا ذکر کہاں کہاں پر ہوا. ہاں جی، اس کی میں 55 آیت میں آپ کے لیے پڑھنے لگا ہوں، اور یہ آیت بڑی غور سے سنیے گا کہ اگر آپ کی زندگی میں خوشی نہیں ہے، برکت نہیں ہے، وجہ کیا ہے، یہ جاننا بہت ضروری ہے. تم نے اسے نہیں جانا، لیکن میں اسے جانتا ہوں، اور اگر کہوں کہ اسے نہیں جانتا تو تمہاری طرح جھوٹا بنوں گا. مگر میں اسے جانتا اور اس کے کلام پر عمل کرتا ہوں. جھوٹا بنوں گا. اور آپ کو پتہ ہے اچھی طرح کہ بائبل میں لکھا ہوا ہے کہ جھوٹوں کا باپ ابلیس ہے. جو جھوٹ بولتا ہے اس کا باپ ابلیس ہے، خدا باپ نہیں. ابراہیم، اسحاق، یعقوب کا خدا جو مسیح یسوع کے وسیلے ہمارا خدا باپ بنا. ہم اس باپ کو نہیں جانتے، ہم اس کے بیٹے کی الوہیت کو نہیں جانتے، ہم اس کے روح کو نہیں جانتے. اور یہ مذہب اس کو بہروپیہ پیش کرتا ہے کہ اس میں کثرت پائی جاتی ہے، وہ جو دل کرے بن سکتا ہے.
آپ لوگوں کی سمجھ میں چیز آتی ہے کہ جس کا جو دل کے لیے جو روپ بدلے وہ کیا ہوتا ہے؟ بائبل کا خدا ایسا نہیں ہے، اس میں کثرت پائی جاتی ہے، باپ بیٹا روح بیٹا جگہ جگہ کہتا ہے کہ میں باپ میں سے نکلا ہوں، میں باپ میں سے نکلا اور دنیا میں آیا ہوں، جو کچھ تم میرے نام سے مسیح یسوع ناصری کے نام سے میرے باپ یہوہ باپ سے مانگو گے وہ تمہیں ملے گا۔ اور ہم جب اس پیٹرن پہ نہیں چلتے تو پھر ہمیں ملتا بھی نہیں ہے۔ آج کے میرے میسیج کو سنیے گا، اس پر کمنٹ کیجیے گا، اگر آپ کو کچھ اس میں غلط فہمی ہے، کچھ آپ کو سمجھ نہیں آیا تو مجھے ضرور کویشچن کیجیے گا، میں خداوند کے فضل سے آپ کو بائبل میں سے اس بارے میں جواب دوں گا۔ اور آگے جو میرا آنے والا میسیج ہے وہ پاک روح کے بارے میں ہے۔ کیا پاک روح صرف ایک روح ہے یا شخصیت ہے؟ کیا پاک روح ایک شخصیت ہے یا صرف ایک روح؟ آگے ہمارا میسیج میرا پاک روح کے بارے میں ہوگا۔ گاڈ بلیس یو آل۔ خدا آپ سب لوگوں کو بہت برکت دے، اور میرے اس چینل کو سبسکرائب کیجیے گا، لائک کیجیے گا، کمنٹ کیجیے گا۔ انجیل کو پھیلانا یہ کام ہمارا ہے۔ بی اے ہیل آف گاڈ۔ آمین۔